اليوم جمالا وألون الدنيا. رونالدو بہتر ہے یا پھر میسی؟ آئی فون 7 خریدوں یا پھر سیمسنگ؟ سیوک کی ڈرائیو بہتر ہے یا پھر کرولا کی؟ ان ٹاپکس پہ تو ہم گھنٹوں گھنٹوں بات کر سکتے ہیں, پر کیا رحمان اور رحیم میں فرق پتہ ہے آپ کو؟ دونوں را ح میم سے ڈرائیو ہوتے ہیں. یا پھر بسم اللہ کا با کا مطلب پتہ ہے؟ چلیں یہ تو بہت مشکل ہے نا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام پتہ ہے؟ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کو نیچے دکھایا جائے, میں تو صرف یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر تھوڑا دین بھی سیکھ لیتے تو فائدہ ہی ہوتا. اسمو واجتاز السماء جلالا فازید اسراب الغیوم جمالا.